अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मैं हूं मोहम्मद उस्मान। आस्ट्रालॉजर उस्मान यूट्यूब चैनल पे नाजरीन को खुश आमदीद। नाजरीन, आज हम बात करेंगे बुर्ज जोज़ा के लिए ये 2024 आने वाला साल कैसा रहेगा। तो नाजरीन, बुर्ज जोज़ा यानी जेमिनी का मिजाज जो है बादी है। इसका मालिक सयारा जो है अतारद यानी मरक्यूरी है। ये इसे अपने आप को हालात के मुताबिक ढाल लेने की सलाहियत भी बहुत होती है। मतलून मिजाज ज़हनी लिहाज से दोगला होता है और हर वक्त अपने माहौल को तब्दील करता रहता है। हर फन मौला है, यानी कि हर फन को नहायत सहल तरीके से हासिल कर लेता है। तो नाजरीन, इस वक्त इसका सितारा मरक्यूरी जो है वो तो बुर्ज कोस में है, रुजत में है, यानी कि जनवरी की पहली तारीख तक तो ये रुजत में होगा, यानी कि रेट्रोग्रेड। 2 जनवरी को ये डायरेक्ट होगा, मगर बुर्ज कोस में यानी कि सजिटेरियस में होने की वजह से कमज़ोर रहेगा, यानी कि परेशान कुन। तो अतार्द जब नहस होता है तो गमगीन, फिक्रमंद, मजहब से दूरी और दिमागी मुश्किलात, गलत फैसले और ज़हनी तौर पे कमज़ोर बना देता है। अगर साद हो तो तमाम अकली उमूर को तरक्की देता है। तिजारत कारोबार में फ़ायदे भी देता है और भी बहुत सारे फ़ायदे देता है। इसका आमदनी का सितारा जो है, मालिक जो है उसका कमर है, वो साद सितारा है और तेज़ रफ्तार सितारा है। कभी साद कभी नासी, ये साद सितारा है। आमदनी में इजाफा तो होगा, लेकिन 6 फरवरी से यानी कि 6 मार्च तक ये सितारा कमज़ोर होने की वजह से पैसे का नुकसान, फजूल खर्ची होना, और ऐसे समझो कि थोड़ा सा एहतियात से काम लेंगे तो अच्छा होगा, नहीं तो परेशान कुन हालात रहेंगे। यानी कि पैसे का ज़ियान होना। वैसे भी ये जो ऐसे समझो कि 17 फरवरी को बुर्ज दिल्लू में सितारा वीनस भी दाखिल होगा, तो उसकी वजह से बैरूनी सफ़र की लालच में कोई आपको यानी कि झांसा भी दे सकता है कि भाई आपको मैं बाहर भेजूंगा और आप जो है उधर लाखों करोड़पति बन जाओगे। ऐसे झांसे में नहीं आना। कोई भी आपका सितारा जो उस वक्त सपोर्ट नहीं कर रहा, तो हो सकता है ऐसे इसी वजह से भी कोई पैसे का नुकसान हो सकता है। सो एहतियात करें तो बेहतर होगा। तो नाजरीन, दोस्तों से घूमने से भी शुगुल, शादी वगैरह, जैसे भी शादियों में और जैसे जश्न होते हैं या कुछ ऐसे प्रोग्राम होते हैं उसमें भी पैसा लुटाया जाता है, तो इसको भी फजूल खर्ची में आप शामिल करें तो ऐसा समझो कि वो भी एक पैसे का ज़ियान होगा। तो इससे थोड़ा सा एहतियात बरतें तो अच्छा होगा। 10 मार्च तक तो एहतियात करें, लेकिन 11 मार्च को अतार्द जो है यानी कि मरक्यूरी एरीज में ट्रांजिट होगा। इसमें इसको फरह है। फरह की मतलब होता है खुशी। और शम्स भी वैसे भी 21 मार्च को हमल में दाखिल होगा। ये भी इसका शरफ का खाना है। तो इसमें जो इम्कान है शान, शौकत, इज़्ज़त, मर्तबे में इजाफा भी होगा। आमदनी कारोबार में भी इजाफा होगा। हर तरफ से आपको कामयाबी मिलने का बड़ा इम्कान लग रहा है। लेकिन 2 अप्रैल से 26 अप्रैल तक मरक्यूरी को रुजत होगी, यानी कि रेट्रोग्रेड हो जाएगा। तो इसी दौरान काम सारे जो भी हैं वह सारे रुक जाएंगे और नॉर्मल काम हो जाएंगे। आप परेशान नहीं होना, क्योंकि सितारा जब रुजत में होता है तो चलते हुए काम भी रुक जाते हैं। कुछ दिनों के लिए परेशानी हो सकती है। तो इस वजह से जो है आप थोड़ा सा परेशान ना हो। और 16 मई से ये बुर्ज टॉरस में यानी कि कमज़ोर होगा। ये 4 जून जोज़ा में जब आएगा तो इसमें तरफ होगा। ये अपना इसका सितारा है, तो इसमें आपको बहुत फ़ायदा होगा।
کیونکہ 4 جون جوزا میں طرف ہوگا اس کو، یعنی کہ مرکیوری کو جوزا میں یہ اپنا برج ہے اس کا، اپنے ہی برج میں ہونے سے ہر کام آسان ہو جائیں گے، عزت شہرت کاروبار تجارت وغیرہ میں بھی اضافہ ہوگا، معاشرے میں بھی بڑی عزت اور پذیرائی ملے گی۔ جاب یعنی کہ نوکری، جاب نئے جاب لینے والے حضرات جو ہیں ان کے لیے اچھے اسباب بھی بنیں گے اور نئی جاب ملنے کے بڑے امکان لگ رہے ہیں۔ بیرونی سفر جو کرنا چاہتے ہیں یا بیرونی کاروبار کرنا چاہتے ہیں تو کر سکتے ہیں۔ 4 جون کے بعد جو ہے یہ بیرونی سفر بھی ہوگا، اور اگر بیرونی کاروبار کوئی دوست کرنا چاہتا ہے، کیونکہ ایک یہ ایسا نہیں ہے کہ بھئی برج جس کا بھی جیمنائی ہوگا تو وہ سارے ایک جیسے ہیں، کہ کوئی غریب ہوگا، کوئی امیر ہوگا، کوئی کاروباری حضرات ہوگا، کوئی مزدور ہوگا، کوئی وزیر ہوگا، کوئی منسٹر ہوگا، کوئی کلارک ہوگا، ایسے علیحدہ علیحدہ ہوتے ہیں، لیکن ہر ایک کو اپنے اپنی حیثیت سے کام میں آسانی ہوگی، ترقی بھی ہو جائے گی۔ تو ناظرین یہ تو برج جوزا کے لیے جو میں نے کہا تھا کہ جون سے، تو 18 جون سے 25 جولائی تک مرکیوری نارمل رہے گا، کیونکہ میں آپ کو واضح بتانا چاہتا ہوں اور ریزن سے کہ بھئی آپ پریشان نہ ہوں۔ ایسے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ بھئی پیسوں کی بارش ہوگی اور آپ کروڑ پتی بن جاؤ گے، ارب پتی بن جاؤ گے، بھئی یہ تو دھوکہ ہوگا۔ میں آپ کو جو بات ہے، کیونکہ ستارے تو اپنی رفتار سے ہر سال اسی رفتار سے چلتے ہیں، تو مرکیوری جو ہے یہ تھوڑا سا سب سے تیز رفتار ستارہ ہے، تو اس وجہ سے جو ہے کبھی صد بھی ہوتا ہے، کبھی نحس بھی ہوتا ہے، اور سال میں 2 مرتبہ 3 مرتبہ یہ ریٹروگریڈ بھی ہوتا ہے۔ تو اس وجہ سے جو ہے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ یعنی کہ 18 جون سے 25 جولائی تک، یعنی کہ یہ نارمل رہے گا، نہ صد ہوگا نہ نحس ہوگا، ہر کام نارمل ہی رہیں گے، تو پریشان ہونے کی بات نہیں ہے۔ 26 جولائی کو سنبلا میں آئے گا، یعنی کہ برج سنبلا اس کا اپنا برج ہے، اس میں شرف میں ہوگا، تو یہ چوتھے ہاؤس میں یعنی کہ چوتھے خانے میں جب داخل ہوگا تو گھریلو یعنی کہ پریشانیاں ختم ہو جائے گی، خوشیاں ملیں گی، کاروبار تجارت جو بھی بزنس ہو اس میں عروج آئے گا، ہر کام میں کامیابی ملے گی، اور رزق میں بھی بہت بڑی برکت ہوگی۔ یہ اس کی یعنی کہ تالے میں بھی ہوگا اور صحت ہوگا، تو کوئی بھی رکاوٹ اس میں نہیں دکھ رہی، ہر کام اچھے ہی چلیں گے۔ اور ویسے بھی چوتھا خانہ جو ہے وہ گھریلو حالات کا بھی ہے، کاروبار کا بھی ہے، بڑے بڑے بزنس کا بھی ہے، اور یعنی کہ ایسے سمجھو کہ ترقی کا یہ خانہ ہے، تو آپ کو بہت ترقی ہوگی، رزق میں بھی بڑی برکت ہوگی۔ تو ناظرین 5 اگست سے 29 اگست تک یہ رجعت میں یعنی کہ ریٹروگریڈ ہوگا، تو یہ 24 دن رجعت میں ہونے سے کاموں میں رکاوٹیں آنا، چلتے کام بھی رک جانا، یعنی کہ ایسے بھی کام ہو سکتے ہیں کہ بھی چلتے چلتے رک جانا، کوئی آپ کسی لین دین میں آپ کو کوئی کہے کہ بھئی فلان تاریخ کو آپ کو یہ اتنا پیسہ دوں گا، یا آپ کے کسی کے پاس پیسے ہیں، تو ایسے اسباب بنے گے کہ وہ بھی اس میں ڈیلے ہو جائے گا، وہ تھوڑی تھوڑی پریشانی آئے گی، تو ایسے میں کوئی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ 24 دن جو ہیں یہ رجعت میں ہونے کی وجہ سے بالکل یعنی کہ یہ اپنے ہی کھانے میں ہوگا، لیکن کام نہیں کرے گا، رک جائے گا، تو ہر کام رک جائیں گے، تو پریشانیاں بھی ہو سکتی ہیں، لیکن پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، تھوڑا سا احتیاط کریں گے تو آپ کے لیے اچھا ہوگا۔ 24 دن احتیاط کر لیں تو کوئی نیا کاروبار ان دنوں میں کوئی نیا کام یا نیا کاروبار اگر شروع کرنا چاہیں تو ان 24 دنوں میں نہ کریں تو آپ کے لیے اچھا ہوگا۔ جب تک یہ ڈائریکٹ ہو جائے پھر جو ہے وہی کام جو ہے اسی رفتار سے چلنا شروع ہو جائے گا۔ تو ناظرین 10 ستمبر کو میزان میں، تو میزان میں اس کو جو ہے یہ طرح ہوگا، یعنی کہ پریشانی غم،
تو مخالفوں سے بھی نقصان کا اندیشہ ہے، کچھ پروپیگنڈا کے خلاف بھی ہو سکتی ہے، کچھ پریشانیاں ہو سکتی ہیں۔ شراکت داری سے بھی تھوڑا سا پرہیز کریں، کاروبار ہو یا کچھ بھی ہو، شراکت داری سے پرہیز کریں۔ اور ازواج زندگی جو ہے اس میں بھی تھوڑی سی پریشانی نظر آ رہی ہے، لیکن اتنی زیادہ نہیں، لیکن تھوڑا سا احتیاط کریں گے تو اچھا ہوگا۔ آگے 5 نومبر جو ہے اس کو یہ برج سجیٹیریس میں داخل ہوگا، اس میں بھی کمزور ہوگا، اور 26 نومبر سے 16 دسمبر تک یہ رجحت میں ہوگا۔ اس وجہ سے ریٹروگریڈ ہونے کی وجہ سے جو ہے دسمبر تک تو میں بتا رہا ہوں کہ یہ 26 نومبر سے 16 دسمبر تک یہ جو ہے رجحت میں رہے گا، یعنی کہ ریٹروگریڈ رہے گا۔ تو ناظرین اپنا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، خدا حافظ۔